الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب لوگ بالکل ٹھیک ہیں، خوش ہیں اور بہت مزے میں ہیں. میں بھی بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ، اور پاکستان میں ہوں اور بہت انجوائے کر رہی ہوں. پاکستان میں بہت زیادہ سردی ہے اور اسی وجہ سے جو ہے گلے خراب اور کھانسی، نزلہ، زکام، یہ جو ہے چلتا ہی جا رہا ہے. جب تک یہاں رہیں گے مجھے لگتا ہے یہ ایسا ہی چلے گا. اور ابھی جو میں ہے گاڑی میں ہوں. اور کہاں جا رہی ہوں؟ میں جا رہی ہوں شاپنگ پہ اپنی بہن اور اپنی بھابھی کے ساتھ، اپنی چھوٹی بھابھی کی شادی کی تیاری کے لیے، چھوٹے بھائی کی ہونے والی بیگم کے لیے ہم شاپنگ کرنے جا رہے ہیں. اور یہ جو ہے میرے ساتھ میری بڑی بھابھی بیٹھی ہوئی ہیں، اور آگے کی سیٹ پہ جو ہے میری سسٹر بیٹھی ہوئی ہے. اور ابھی جو ہے ہم لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ ہم لوگ جا رہے ہیں اوریگا. اوریگا سے ہم لوگوں نے جو ہے انسٹچ کپڑے لینے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے ان کو سٹچ کروانا ہے. جو بھی ہے وہیں سے لیں گے. وہاں سے ہم لوگ انسٹچ کلوتھس لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہاں سے میچنگز اور ہر ٹائپ کا کپڑا جو ہے وہاں سے بہت خوبصورت مل جاتا ہے. بچوں کی جو ہے میں نے تیاری جو کی ہے، میں نے سب چیزیں ریڈی میڈ لے لی ہیں، لیکن اپنے لیے جو ہے ہم لوگ کپڑے لے کر ان کو سٹچ کروائیں گے. کام کروایا ہے بہت سی چیزوں پر، کپڑوں پر، تو اسی کے لیے بس ابھی ہم لوگ اوریگا کے لیے نکل چکے ہیں. موسم بہت مزے کا ہے، ٹھنڈ ہے لیکن یہ دھوپ بہت اچھی لگ رہی ہے. سردی میں ایسی دھوپ بہت اچھی لگتی ہے. اور کپڑے بنانا بھی نا مجھے لگتا ہے ایک ٹینشن کا کام ہے. مجھے اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے اس طرح سے کپڑے بنوا کر ان کو سٹچ کروانا، میچنگز لینا، لیکن میری بھابھی اور بہنوں کو یہ ایکسپیرینس ہے. تو چلے میں آپ لوگوں کو لے کر چلتی ہوں اپنے ساتھ اوریگا.